يا أولاد، مهني رزق خطر قربان.
أتي وسوس نمبر 1 شون 4 يم دو ون يم چه هول پن کس کربنا باقی چیز کران مگر بمن دعا پروردگار يم سين اولاد چه شیطان یوان تن سور تن بس کس اور شیوان لپڑ کجنا بشوانا اسماعیل علیہ السلام دبان جس ہے وہ چھنی وان مور ابھی شیخ شراغ سے دراز سے یہ کہی زبا اکبر اعوذ باللہ من الشیطان یہ یا تو جند اللہ جاتا اسماعیل کیا بندس وہ چھو دورا مگر شیخ تاوار سے شراغ سے دراز سے یہ کہی زبا دبان آستان چھا دیکھو چھا توجہ آستان چھا کہش مور اولاد کرمت زبا اگی وہ تریمس پڑاوست ہے وہ